अजीज दोस्त ने एक फरमाइश की है, मगर वो फरमाइश मैं इतनी जल्दी पूरी करने वाला नहीं हूँ। नहीं नहीं, कल उन्होंने मेरे को छोड़ के गए हुए मस्जिद में से, आज मैं छोड़ने वाला नहीं हूँ। आज मेरे को पूरा पहुँचाना हो, पूरे फातिहा नहीं लाके जाना मेरे। आप उनकी फरमाइश है, मैं मेरी मर्जी से पढ़ूंगा, वो कब पढ़ना है। अब उनको सुनना है तो मैं बैठेंगे नहीं, पढ़ूंगा मैं, जल्दी पढ़ूंगा। लेकिन पहला जो कलाम मैं पढ़ता हूँ ना, वो आमद रसूल है, महफिल आमद रसूल की महफिल है। उस कलाम के बाद मैं हाफिज साहब की फरमाइश को पूरा करूँगा इंशाअल्लाह, है ना। अब अपन मेहमान है, उन्होंने मेजबान है, उनका हुक्म मानना पड़ता, नहीं तो पैसे नहीं देते उन्होंने मेरे को। उन्होंने पैसे नहीं, खाली मेरे को सुभान अल्लाह बोले तो मेरे को पैसों से मेरे मतलब इतनी कुछ भी, खाली सुभान अल्लाह बोल दिए मेरे को, मेरे से हाथ मिला लिया तो मेरा काफी हो जाता मेरे को। ये ऐसे लोग हैं, इनसे ऐसी मोहब्बत हो गई है मेरे को माशाअल्लाह। मुझे जरूरत नहीं है, लेकिन अब सोचना पड़ता, फिर सोच के करना पड़ता। शादीशुदा हूँ मैं भी, जरा देखना थोड़ा आपका जहन बना रहा हूँ मैं, और कुछ नहीं है। अल्लाह ताला ने बहुत किया है, ऐसे मामा दिए मेरे को अल्लाह ताला, ऐसे मामा दिए बन में क्या क्या जरूरत है। बोला मेरा दोस्त ऐसा दोस्त है, मेरे ऊपर जान कुर्बान करता है। वो दोस्त ऐसा है माशाअल्लाह, उसकी तो बात ही अलग है। मेरे को तकलीफ में देख नहीं सकता हूँ। अब ये सारी चीजें मिले हुए हैं मेरे को, अब मेरे को दूसरी चीजों की जरूरत नहीं। आप देना चाह रहे हैं तो मैं इनकार नहीं करूंगा। आइए कलाम की शुरुआत करते हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये मेरे लिए सादत बंदी की बात है कि मिलाद कमेटी के सदर साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं माशाअल्लाह। अब देखिए सदरा तो बहुत रहते हैं, सदर बहुत रहते हैं, जिसको अल्लाह ताला मिलाद का सदर बनाया वो बहुत बड़ा होता है। अब मैं उनको नहीं जानता भाई, उनके मामला क्या है, उनको कौन, पहली मर्तबा देख रहा हूँ उनको, लेकिन मिलाद के सदर हैं, मतलब मिलाद किसकी है वो समझ जाना, बस उसकी निस्बत से उनको सदर बनाया गया। अब एक कलाम पढ़ते हैं, मिलकर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, मिलकर पढ़ेंगे। आइए। अल्लाह हरी तरफ अनवार की बरसात है, हरी तरफ अनवार की बरसात है, हरी तरफ अनवार की बरसात है। डॉक्टर साहब ने महफिल क्यों सजाई है पता आपको? क्यों? आमदे सरकार की क्या बात है, क्या बात है, आमदे सरकार की क्या बात है। तो अल्लाह जो मैं मांगू जब मेरे कशकोल में, जो मैं मांगू जब मेरे कशकोल में, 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 जो मैं मांगू जब मेरे कशकोल में, जो मैं मांगू जब मेरे कशकोल में। नक्श नाले पाक की खैरात है, नक्श नाले पाक की खैरात है, नक्श नाले पाक की खैरात है। आमदे सरकार की क्या बात है, क्या बात है, आमदे सरकार की क्या बात है। अल्लाह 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 अल्लाह
میں کیوں مانگوں رات جو گزری نبی کے ذکر میں. صدر صاحب اب محفل ختم ہوگی نا تو کل کچھ لوگ ملیں گے آپ. ارے وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس آپ گئے تھے, وہ محفل سجائے تھے, کیا کی تھا, حیدرآباد سے کوئی آئے تھے پڑھنے کے واسطے, انہوں پڑھ رہے تھے, کیا ملا جی آپ کو کیا ملا بولتے پوچھتے ہوں گے. اللہ کا ذکر کرتے تھے تو اس میں کچھ تو بھی ملتا تھا. بیٹے ہم اللہ کا ذکر بھی کرتے ہیں اور اللہ نے جس کا ذکر کیا اس کا بھی ذکر ہم کرتے ہیں. جب خدا نے اپنے محبوب کے ذکر کو اپنے سے جدا نہیں کرا تو تم کون ہوتے ہیں بے نمازاں پڑھنے والوں, 4 نمازاں پڑھ کے اپنے آپ کو جو ہے بہت بڑا دین کا ٹھیکیدار بناتے ہیں. ابے شیطان نے بھی بہت سجدے کیے تھے, دل میں انا آ گیا فنا ہو گیا, اور قیامت تک فنا ہی ہے, جل رہا سو جل رہا ابھی تک. انا نہ کو جو اکڑا انہیں اکڑا. ہاں زیادہ نہیں, ادب سے رہنا بیٹے. نام شیطان کس کا تو ہے کیا جی؟ نہیں شیطان تو شیطان. اور اب صدر صاحب بول دیے تو میں بتا رہا ہوں, جب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی آقا کی ولادت کا وقت تھا نا, آقا جب اس دنیا میں تشریف لا رہے تھے تو پوری دنیا کی چیزیں, انسان, جنات, چرند, پرند, ہوائیں, سمندر, دیوار, ہر چیز سرکار کی ولادت کی خوشی منا رہی تھی. ہر چیز جو زبان والا ہے وہ بھی منا رہا تھا, جو بے زبان ہے وہ بھی منا رہا تھا. بس ایک ایسا تھا جو کونا پکڑ کے سر پھوڑ لے رہا تھا. میرے کو تکلیف دینے والے آگے استاد, اب میرے کو پریشان ہونا پڑتا. وہ کون تھا معلوم ہے نا؟ ابلیس, شیطان. تب اس سے اندازہ لگا لینا کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی کون مناتا اور کون نہیں مناتا. اس وقت نشاندہی کی گئی ہے. اس وقت شیطان ہوتا ہے وہی پریشان ہوتا ہے. عاشقان رسول کبھی پریشان نہیں ہوتے. کیوں؟ کیونکہ نبی کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا. اب یہ چھکے پنجے آتے رہیں گے, نبی کی عظمتوں کو گھٹانے کی بات کریں گے. نہیں, نبی وہ نہیں کرتے تھے, نبی یہ نہیں کرتے تھے. بیٹے نبی اگر دعا نہیں کرتے تھے تمہارے کو جنت بھی نہیں ملتی تھی. تمہارے بابا غلطی نہیں کرتے تھے تم بھی یہاں دنیا میں نہیں آتے تھے. بہت بڑی غلطی ہوئی تمہاری آگے. جو زبان والا ہے وہ بھی منا رہا تھا, جو بے زبان ہے وہ بھی منا رہا تھا. بس ایک ایسا تھا جو کونا پکڑ کے سر پھوڑ لے رہا تھا. میرے کو تکلیف دینے والے آگے استاد, اب میرے کو پریشان ہونا پڑتا. وہ کون تھا معلوم ہے نا؟ ابلیس, شیطان. تب اس سے اندازہ لگا لینا کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی کون مناتا اور کون نہیں مناتا. اس وقت نشاندہی کی گئی ہے. اس وقت شیطان ہوتا ہے وہی پریشان ہوتا ہے. عاشقان رسول کبھی پریشان نہیں ہوتے. کیوں؟ کیونکہ نبی کا ذکر قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ, اے محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا. اب یہ چھکے پنجے آتے رہیں گے, نبی کی عظمتوں کو گھٹانے کی بات کریں گے. نہیں, نبی وہ نہیں کرتے تھے, نبی یہ نہیں کرتے تھے. بیٹے نبی اگر دعا نہیں کرتے تھے تمہارے کو جنت بھی نہیں ملتی تھی. تمہارے بابا غلطی نہیں کرتے تھے تم بھی یہاں دنیا میں نہیں آتے تھے. بہت بڑی غلطی ہوئی تمہاری آگے جو استاد بنے تم. اللہ تعالیٰ وہ امت میں پیدا کرا جس امت میں پیدا ہونے کے لیے انبیاء دعائیں مانگتے تھے. آج تم اسی امت میں پیدا ہو کر نہیں, نبی وہ نہیں کرتے تھے, یہ نہیں کرتے تھے, کیا وہ چھوڑ دے بیٹے, انہوں کیا نہیں کرتے تھے, کیا ہوتے وہ قیامت کے دن سمجھ میں آئیں گا. انہوں کر کے گئے بول کے آج محفل میں بیٹھے ہوئے ہم. ارے انہوں حضرت آدم کے لیے کرے تو ہمارے لیے نہیں کرتے. حضرت آدم کے لیے انبیاءوں کے امام, وہاں حضرت آدم پریشان تھے, دعائیں قبول نہیں ہوتی تھی. نبی کا واسطہ دیتے ہیں, نبی کا واسطہ جیسے ہی دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے.
اب یہ سوچو ہم تو الحمدللہ نبی کا نام لینے والے ہیں، نبی کے نام پر جو ہے نعتوں کی محفل سجانے والے ہیں، کیا اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول نہیں کرے گا؟ بے شک میرا ایمان اور عقیدہ ہے انشاءاللہ سادات اکرام کا ایک مجمع یہاں پر، ایک نورانی منظر یہاں پر علماءوں کے ساتھ موجود ہے، انشاءاللہ آج ہم اپنی جھولیاں بھر کر جائیں گے یہاں سے۔